मैंने अपने नबी के कंधों पे कदम रखा है। सब जानते हैं ना कि शाने पे पांव रख के खड़े हुए थे। अब रोक लो इस वाकये को, यही रोको। रोक लिया ना कि अली दोष मोहम्मद पर कदम जमाए हुए खड़े हैं बुतों को तोड़ने के लिए। अच्छा, बाद में अली ने बड़ा नाज भी किया है 3 जुमलों में। कहने लगे कि तुम मुझे क्या पहचानोगे? आना बनैतुल इस्लाम, इस्लाम की बिना अपने भाई के साथ मैंने रखी है। आना रफातुल आलम, जंगों के परचम मैंने बुलंद किए थे, किसी और ने नहीं। आना कसरतुल असनाम, दोष मोहम्मद पे खड़े होकर बुत मैंने तोड़े थे, किसी और ने नहीं तोड़े थे। तो अली दोष मोहम्मद शाने पर कदम जमाए खड़े हैं। ठीक है ना? रुके रहना। अब मैं तुम्हें ले चल रहा हूं मेराज के वाकये की तरफ। मेराज के वाकये का कोई रिपोर्टर नहीं है। पहला आसमान, दूसरा आसमान, तीसरा आसमान, चौथा आसमान, इस पर तो रिपोर्टर मिल जाएंगे। ठीक है ना? फरिश्ते मिलेंगे, अंबिया मुरसलीन मिलेंगे। जहां तक जिब्रील साथ गए थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम रिपोर्टिंग कर सकते हैं, लेकिन जब जिब्रील का भी साथ छूट गया तो अब रिपोर्टर कोई नहीं है। अब पैगंबर तना जा रहे हैं। अब जो रिपोर्ट आएगी वो ज़बाने पैगंबर से। पैगंबर ने कहा कि उदनो मिन्नी की सदाएं आती रही, और करीब आओ, और करीब आओ, और करीब आओ। सुनोगे भाई? अगर सुनना ही है तो सुन लो। पैगंबर कहते हैं कि जब मैं जिब्रील को छोड़कर आगे बढ़ा तो 1000 मर्तबा उदनो मिन्नी की सदा आई, और करीब आओ। और मैंने हर मर्तबा उतना फासला तय किया जितना जमीन और आसमान में फासला है। सोचो ये कायनात कितनी बड़ी है। कि 1000 मर्तबा उदनो मिन्नी की सदा आई, हबीब और करीब आओ, और करीब आओ। अब पैगंबर कहते हैं कि एक मर्तबा में मैंने उतना फासला तय किया जो जमीन और आसमान का फासला है। जलाल इलाही को देखते हुए चले, जबरूत इलाही का मुशाहिदा करते हुए चले, अर्श इलाही पे बुलंद हुए। पैगंबर कहते हैं मेरा जोर जोर कांप रहा था, मुझ पर दहशत तारी थी जलाल इलाही की कि इतने में पसे पर्दा से कोई हाथ आया और वो हाथ शाने पे आके रुक गया। मुझे उस हाथ की खुनकी भी महसूस हुई, उस हाथ का लुत्फ भी महसूस हुआ, उस हाथ का करम भी महसूस हुआ, और अब तक उसका मजा ले रहा हूं। भाई मुझे कहने दो कि जिस मकाम पर मेराज में हाथ रखा गया उसी मकाम पर मेरे अली ने कदम रखे। मैंने अपने सुनने वालों को बड़ी जहमत दी। एक शेर सुनते जाओ, बहुत कम आदी हूं मैं शेर पढ़ने का। अल्लामा इब्न अबिल हदीद मुअतज़िली रहमतुल्लाह अलैह आलम इस्लाम के बहुत बड़े आलिम हैं, और उनकी शरह नहजुल बलागा आलम इस्लाम की एक इंतहाई कीमती और बावक़त किताब है। उन्होंने मुअतज़िली उन्होंने अली की शान में 7 कसीदे लिखे, और वो अलवियातुस सबा के नाम से मशहूर हैं और मिस्र से छपे हैं। उठा के उन कसीदों को देख लेना। एक कसीदे में कहते हैं व अलीयुन वाज़िउन अक़दामहु फी महल्लिन वज़अल्लाहु यदह। अली ने बुत शिकनी के दिन उस मकाम पर पांव रखा जहां अल्लाह ने मेराज में हाथ रखा था। तब अल्लाह के न हाथ है न पांव है, जब चाहे अपना हाथ बना दे, जब चाहे अपना पांव बना दे। बस मेरे अजीजों और मेरे दोस्तों, अब इस मरहले फिक्र से आगे जाना मकसूद नहीं है। भाई अल्लाह के हाथ तो नहीं होते ना,
اب جس ہاتھ کو چاہے اپنا ہاتھ بنا لے. اللہ کے پاؤں نہیں ہے, جس پاؤں کو چاہے اپنا پاؤں بنا لے. تو ہاتھ بھی اس کا, پاؤں بھی اس کا. اب مجھے حق ہے کہنے کا یہ نہیں کہ علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ. توجہ ہے؟ اگر توجہ ہے تو جملہ سنو. علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ. بھئی ید اللہ تو بہت مشہور ہے نا. بھئی یہی سبب ہے کہ منزل ذیقار پر علی بیٹھے ہوئے اپنی پھٹی ہوئی جوتی کو ٹانک رہے تھے. جملہ نہج البلاغہ میں ہے, دیکھ لینا. اور ذیقار ایک منزل ہے جو آج بھی موجود ہے. منزل اسے کہتے ہیں جہاں ایک دن کی مسافت طے کر کے قافلہ رکے, اس کا نام ہے منزل. آج بھی منزل ذیقار موجود ہے. منزل ذیقار پر علی کا لشکر رکا ہوا تھا اور علی دوپہر کے وقت بیٹھے ہوئے اپنی پھٹی ہوئی جوتی ٹانک رہے تھے. اتنی پھٹی ہوئی کہ لوگوں کو دیکھ کر شرم محسوس ہو رہی تھی. عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ یا امیر المومنین, کب تک اس پھٹی ہوئی جوتی کو ٹانکتے رہیں گے؟ اٹھا کے پھینک دیں, دوسری لے لیں. جوتی رکھی, ابن عباس کو دیکھا اور کہا ابن عباس, علی کی نگاہ میں یہ جوتی تمہارے تخت سلطنت سے افضل ہے. معصوم کا کوئی جملہ مصلحت سے خالی نہیں ہوتا. ابن عباس, اس جوتی کو کیا سمجھتے ہو؟ یہ تمہارے تخت سلطنت سے افضل ہے. دوش نبوت پر قدم جمائے ہوئے بتوں کو توڑ رہے ہیں, اور جب بت توڑ دیے جست کی اور زمین پہ آئے. ہے نا بھئی, کیا عجیب و غریب بات ہے. جب علی دوش محمد پہ تھے تو رسول نے ایک سوال علی سے کیا, اور جب علی جست کر کے زمین پہ آئے تو علی نے ایک سوال رسول سے کیا. بس تقریر کو یہی تمام کروں گا. جب علی دوش محمد پہ بلند تھے تو کہا یا علی کیسا محسوس کر رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ, اتنا بلند محسوس کر رہا ہوں کہ اگر چاہوں تو ہاتھ سے ستارے کو توڑوں. بس میں اپنے آپ کو میں اپنے آپ کو اتنا بلند محسوس کر رہا ہوں کہ اگر چاہوں تو ہاتھ بڑھا کے ستارے کو توڑ لوں. یہ جملہ مبالغہ رہ جاتا اگر ٹوٹ کے علی کے گھر پہ ستارہ نہ آتا. ایک سوال رسول نے علی سے کیا, دوسرا سوال علی نے رسول سے کیا. سن لیا نا کہ رسول نے کیا پوچھا؟ علی کیا محسوس کر رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ اتنی بلندی پہ ہوں کہ ستارے کو چاہوں تو توڑ لوں. اور علی نے اس بلندی سے جست لگائی, اس بلندی سے, دوش محمد کی بلندی سے زمین پہ جست لگائی اور کہا یا رسول اللہ میں اتنی بلندی سے نیچے آیا لیکن مجھے چوٹ نہیں لگی. کہا یا علی تمہیں چوٹ کیسے لگ سکتی تھی؟ بھائی سننا, تمہیں چوٹ کیسے لگ سکتی تھی یا علی؟ کہا یا رسول اللہ کیوں مجھے چوٹ کیوں نہیں لگتی؟ کہا بلند کرنے والا سید الانبیاء تھا, اتارنے والا سید الملائکہ تھا. ایک سوال جب علی کندھے پہ تھے تو رسول نے علی سے کیا تھا. دوسرا سوال جب علی زمین پہ آئے تو علی نے رسول سے کیا. دونوں سوالات اور دونوں جوابات تو سن لیے نا. اب درمیان کا کل ایک جملہ سنو. درمیان کا جملہ سوال نہیں ہے, درمیان کا جملہ علی نے حیرانی کے عالم میں کہا کہ یا رسول اللہ, جب دوست پہ کھڑے تھے قدم کو جمائے ہوئے, یا رسول اللہ آج میرے مزاج کی کیفیت عجیب ہے. کہا یا علی کیسے عجیب نہ ہو, تم کار حق انجام دے رہے ہو, میں بار حق اٹھائے ہوئے ہوں. بس تم کار حق انجام دے رہے ہو, میں حق اٹھائے ہوئے ہوں. علی کا بوجھ حق کا بوجھ ہے. علی کو پیغمبر نے حق کہا یا نہیں؟ کہہ دیا نا. دیکھو اگر میں اپنی زبان سے یا اپنے حوالے سے کہوں تو نہ ماننا, لیکن اگر بزرگوں نے لکھا ہو تو اسے مان لینا. بزرگوں نے لکھا ہے کہ رسول نے کہا کہ یا علی تمہارا بار حق ہے, یعنی علی حق ہے.
اب سورہ پڑھو، علی حق ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات واتواصوا بالحق. جب تک حق کا اعلان نہ ہو